قال النبي صلى الله عليه وسلم من لم يشكر الناس لم يشكر الله. ہم ابو یحییٰ نورپوری حفظہ اللہ تعالیٰ کا انتہائی زیادہ شکر گزار ہیں. مستفید تو ہم الحمدللہ ان سے پہلے بھی ہوتے رہے ہیں، لیکن بالمشافہ جو ہے وہ مل کر بہت زیادہ خوشی ہوئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طرح محبتوں کو قائم رکھے، اسی طرح ان کے کاموں میں برکت عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالیٰ جو یہ کام کر رہی ہیں اسے قبول و منظور فرمائے. تقبل اللہ منا و منکم صالح الاعمال، بارک اللہ فی علمکم و عملکم، و جزاکم اللہ عنا و عن المسلمین خیر الجزاء. والسلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.